اس چل کے راہ پہ آئے پریم کوئی عمر اور نہ جانے راہ سے روٹے دونوں میں پریم اتنا ہے جاگا رادا موہن اور موہن ہے رادا دشمن کا مدھک رادا بھوری ہاں بھوری ہاں بھوری بڑی سندر ہے دونوں کی جوڑی شام سندر ہے شام چکوری ہاں جان میرے بستے ہے تم میں تم بن میری نہیں گتی اگنی کنڈ میں ہو کے بھسم تم ہوئی تھی میرے لیے ستی شیو بن جیسے شکتی ادھوری شکتی بن شیو آدھے ہیں جنموں تک نہ ٹوٹیں گے یہ جنم جنم کے ناتے ہیں تم ہی میری سندھیا ہو گوری تم ہی میری پربھات جی بچن میرا نہ چھوڑوں گا تمہارا ہاتھ جی